آر یو ریڈیو نیو ویڈیو آن مائی یوٹیوب چینل السلام علیکم یوئرس دس از یشان اکبر اور اس ویڈیو میں ہم ڈسکس کریں گے کہ اگر آپ نے آسان کاروبار لون اسکیم کے لیے اپلائی نہیں کیا یا نہیں کر سکے اور اب اس کی ڈیٹ جو ہے وہ ایکسپائر ہو گئی ہے کیونکہ اپلیکیشن اسٹاپ ہو گئی ہیں تو وہ پرائم منسٹرز یوتھ پروگرام کے تحت ابھی بھی لون کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں لیکن اس میں تھوڑا سا ایشو یہ ہے کہ وہاں پہ آپ کو دس لاکھ کی فیسلٹی تھی ود اینی انٹرسٹ یہاں پہ آپ کو پانچ لاکھ کی فیسلٹی ہے ود این انٹرسٹ کہ آپ بغیر انٹرسٹ دیے پانچ لاکھ تک کا لون جو ہے وہ اٹین کر سکتے ہیں تو کو یوتھ پروگرام کے تحت تین ٹیئرز میں ٹیئر کہتے ہیں درجے کو کہ تین درجوں میں تقسیم کیا گیا پہلا جو درجہ ہے وہ وتھ زیرو پرسنٹ مارک اپ ہے مین آپ نے کوئی انٹرسٹ یا کوئی سود اس پہ نہیں دینا ہے دوسرا درجہ ہے کہ آپ ودھ 5% مارک اپ لیں گے مین پانچ انٹرسٹ ہوگا اور تیسرا درجہ ہے سیون مارک اپ ہے مین سات پرسینٹ آپ نے انٹرسٹ یا سود دینا تو پہلا ٹیئر ان لوگوں کے لیے ہے جو چھوٹا سا کاروبار سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں اور ان کے لیے اس کی جو رینج ہے وہ پانچ لاکھ تک ہے مین پانچ لاکھ تک کا قرضہ جو ہے وہ زیرو مارک اپ پہ لے سکتے ہیں سیکنڈ ٹیئر ان لوگوں کے لیے ہے جو تھوڑا سا بڑا بزنس کرنا چاہتے ہیں لیکن ان کے پاس آ, بجٹ بالکل نہیں ہے تو وہ پندرہ لاکھ روپے تک پانچ لاکھ سے لے کے پندرہ لاکھ کا لون اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو وہ فائیو پرسینٹ انٹرسٹ ریٹ کے ساتھ اس کو اپلائی کر سکتے ہیں اور تیسرا جو بڑے بزنس کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے پندرہ سے پچھتر لاکھ روپے کی رینج ہے لیکن اس پہ سات پرسینٹ آپ کو انٹرسٹ ریٹ دینا پڑے گا مین سود دینا پڑے گا تو جتنی بھی اماؤنٹ ہے اس میں فائیو پرسینٹ آپ ایڈ کریں تو ظاہر ہے وہ جتنا بنے گا وہ آپ نے ٹوٹل اماؤنٹ اگر آپ کا دس لاکھ کا انٹرسٹ ہے تو پانچ لاکھ پچاس ہزار روپے آپ نے انٹرسٹ اس پہ پے کرنا لیکن یہ بینکس کی کیلکولیشنز ہوتی ہیں یہ ڈیفرنٹ ہوتی ہیں اس پہ آپ اگر کیلکولیٹ کرنا چاہیں تو یہاں پہ کیلکولیٹر موجود ہے میں آپ کو کیلک کر کے بھی دے دیتا ہوں تو یہاں پہ آپ لون اماؤنٹ لکھیں لیٹس سے میں دس لاکھ روپے لیتا ہوں تو اس پہ میں ایئر سلیکٹ کروں گا کتنے ایئرز ہیں پانچ سال کے لیے کریں گے تو آپ کیلکولیٹ کریں تو آپ کی اٹھارہ ہزار آٹھ سو اکہتر روپے کی اسکیجول پیمنٹ ہے فائیو پرسینٹ انوول انٹرسٹ ریٹ ہے لون پیریڈ فائیو ایئرز ہے بارہ پیمنٹس آپ نے ایک سال میں کرنی ہے اور آج سے آپ کی ڈیٹ شروع ہو رہی ہے تو اس پہ جو پانچ لاکھ دس لاکھ پہ جو مارک اپ بنتا ہے وہ ایک لاکھ بتیس ہزار دو سو چوہتر روپے ہے اب ہمارا جو پانچ پرسینٹ ہے وہ تو پچاس ہزار بنتا ہے لیکن یہ اور سنیرو سے کیلکولیشنز ہوتی ہیں تو یہاں پہ یہ ساری اس کی پیمنٹ کا طریقہ کار آپ کو دیا گیا ہوتا ہے سکسٹین انسٹالمنٹس ہیں ہر سال آپ نے بارہ انسٹالمنٹس دینی ہیں تو پانچ سالوں کی ساٹھ انسٹالمنٹس بنیں اسی طرح سے اگر آپ کوئی اور اماؤنٹ اویل کرنا چاہتے ہیں تو اس کی بیس پہ آپ کر لیں اب اگر میں یہاں پہ پانچ لاکھ روپے کرتا ہوں کہ پانچ لاکھ میں نے اپلائی کرنا ہے لون اور اس کو کیلکولیٹ کروں گا تو یہاں پہ آٹھ ہزار تین سو تیتیس روپے آپ کی انسٹالمنٹ ہے اور یہاں پہ آپ کا کوئی مارک اپ نہیں ہے کیونکہ پانچ لاکھ روپے تک پانچ لاکھ ایک روپے بھی آپ نے اپلائی کیے تو اس پہ پانچ پرسنٹ مارک اپ لگ جائے گا تو بہتر ہے آپ پانچ لاکھ تک کر لیں اور پانچ لاکھ کسی اور ریلیٹو کا کروا دیں تو دس لاکھ پہ آپ کو اس طرح سے فری میں مل جائے گا تو یہ ہے کیا سمجھیں ایک طرح کا تو اس کی بھی وہی ساٹھ انسٹالمنٹ ہیں اب یہ سکسٹی انسٹالمنٹس میں انہوں نے ڈیوائیڈ کیا ہوا ہے اس کو ٹوٹل آٹھ ہزار تین سو تیتیس روپے ملٹی پلائی برس آٹھ کریں تو آپ کی کیلکولیشن بن کے آ جائے گی تو جو بھی آپ نے لون لینا ہے یہاں سے آپ کیلکولیٹر پہ جائیں گے یہاں پہ آپ کو یہ نظر آ رہا ہے لون کیلکولیٹر اگر آپ اپلائے کر چکے ہیں تو یہاں سے آپ اپنی اپلیکیشن ٹریک بھی کر سکتے ہیں یہاں پہ اپنا آئی ڈی کارڈ نمبر لکھیں تھرٹین ڈیجٹس کا یہاں پہ موبائل نمبر لکھیں جو آپ نے اپلیکیشن میں دیا تھا یہاں آپ کی شناختی کارڈ کی تاریخ اجرا ہوتی ہے یا شناختی تار... کارڈ ملنے کی تاریخ ہے اور یہاں پہ تاریخ پیدائش ہے یہ لکھ کے آپ سبمٹ کریں گے تو یہاں پہ آپ کے پاس نیچے آپ کا اسٹیٹس آ جائے گا کہ ابھی آپ کی اپلیکیشن کس فیز میں پہنچی ہے اب اسی میں آپ لون کے لیے بھی اپلائی کر سکتے ہیں تین ٹیئرز ہیں وہ میں نے بتا دیا ٹیئر ون پانچ لاکھ تک ٹیئر ٹو پانچ سے پندرہ تک اور ٹیئر تین جو ہے یا درجہ تیسرا درجہ جو ہے اس میں پندرہ لاکھ سے لے کے پچہتر لاکھ روپے تک آپ لون اپلائی کر سکتے ہیں آسان کاروبار میں بھی جو دس لاکھ تک کا لون ہے وہ بند ہوا ہے دس لاکھ سے تین اکاون لاکھ پچاس لاکھ اور اکاون سے لے کے آ, تین کروڑ تک کا جو لون ہے وہ ابھی بھی آ, جاری و ساری ہے اس پہ آپ اپلائی کر سکتے ہیں لیکن اس کی ڈیفرنٹ ویب سائٹ ہے یہاں پہ آپ لیپ ٹاپ کے لیے بھی اپلائی کر سکتے ہیں یا اوورسیز ورک ورکر فارم ہے پراسپیکٹو اوورسیز ورکر فارم کہ آپ کو گورنمنٹ انٹرٹین کرے فیسلٹیز اور اس طرح کی چیزیں اس کے لیے پلان تو ہم لون کے لیے کر رہے ہیں تو لون پہ جائیں گے ہم یہاں پہ دیکھیں تو آپ کو انسٹرکشنز نظر آتی ہیں جو پہلی چیز ہے وہ انسٹرکشنز ہیں مین آپ کے لیے ہدایات ہیں اب یہاں پہ اناؤنسمنٹ ایک نظر آ رہی ہے محترم درخواست گزار ٹیئر ون درخواست جمع کرواتے ہوئے مندرجہ ذیل عوامل کو مند نظر رکھیں نیشنل رورل سپورٹ پروگرام صرف صوبہ بلوچستان کی تحصیل تربت میں آپریشنل ہے دیپ مائکرو فائنانس فانڈیشن صرف صوبہ سندھ میں اپریشنل ہے دامن سپورٹ پروگرام صرف صوبہ پنجاب میں اپریشنل ہے نیشنل رورل سپورٹ پروگرام کی کوئی برانچ گلگت بلتستان میں اپریشنل نہیں ہے مین جب آپ اپلائی کرنے لگیں گے تو آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کس جگہ سے ہیں آپ بلوچستان سے ہیں تو آپ نیشنل رورل سپورٹ پروگرام کو این آر ایس پی اس کو اس کو بھی آپشن میں سلیکٹ کر سکتے ہیں کہ آپ نے کس کے تحت قرضہ لینا ہے پھر تھر دیپ مائیکرو فائنانس ہے ٹی ڈی ایم ایف یہ صوبہ سندھ میں صرف آپریشنل ہے نیشنل بینک تو ہر جگہ پہ آپریشنل ہے لیکن یہ صوبہ سندھ میں ہے بینک آف پنجاب پنجاب کے لوگوں کو ڈیل کرے گا دامن سپورٹ پروگرام صرف پنجاب کے لوگوں کے لیے ہے اس سے باہر کے لوگوں کے لیے نہیں ہے اسی طرح نیشنل رورل سپورٹ پروگرام کی کوئی برانچ بلتستان سے اگر آپ اپلائے کر رہے ہیں تو این آر ایس پی کی کوئی بھی برانچ وہاں پہ آپریشنل نہیں ہے تو ان چیزوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے اچھا جب یہ آپ چیزیں پڑھ چکے ہیں اناؤنسمنٹ یہ آپ ضروری ہیں جاننا کہ کون سی چیز کون سی فرم کا اب آپ اگر پنجاب میں بیٹھے ہیں اور آپ تھردیپ مائیکرو فنانس فاؤنڈیشن کے لیے اپلائی کر دیتے ہیں تو آپ کو کبھی بھی لون نہیں ملے گا آپ اسلام آباد میں بلوچستان میں کیونکہ یہ صرف سندھ کے اندر کام کرتی ہے اسی طرح سے آپ نیشنل این آر ایس پی ہے تو یہ صرف بلوچستان کی تحصیل تربت میں آپریشنل ہے اب بلوچستان کے تربت کے علاوہ جتنے بھی لوگ اپلائی کریں گے اس آر ایس این آر ایس پی میں تو وہ اس کے اہل نہیں ہوں گے ان کی اپلیکیشن آٹومیٹکلی ریجیکٹ ہو جائے گی تو یہ آپ نے خیال کرنا ہے اب اس کے بعد ہیں آپ کی آپ کے لیے انتباہ ہے کہ قرض سکیم کے پچھلے مرحلے کے تمام درخواست دہندان دہندگان کے لیے انہوں نے یہ ایک اعلان کیا ہے ڈسکلیمر ہے کہ آپ کو مطلع کیا جاتا ہے کہ لون سکیم کے پچھلے فیز کے تحت آپ کی قرضے کی درخواست پر کارروائی نہیں کی جا سکی کیونکہ سکیم کے صارفین کے لیے زیادہ آسان بنانے کے لیے سکیم کا جائزہ لیا جا رہا تھا اب حکومت پاکستان نے وزیراعظم یوتھ بزنس اینڈ ایگریکلچر لون سکیم کا آغاز کر دیا ہے جو سود سے پاک قرضے بھی دے رہی ہے اس لیے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ آپ دوبارہ درخواست دیں اب یہ بہت امپورٹنٹ اناؤنسمنٹ ہے کہ اس سے پہلے اگر کچھ لوگ اس کے لیے اپلائی کر چکے تھے پہل پچھلی سکیم کا مرحلہ اور آپ وہ سمجھ رہے ہیں کہ جی ہماری اپلیکیشن چل رہی ہے تو وہ ان کی اپلیکیشن جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے اب آپ نے دوبارہ سے اس کے لیے اپلائی کرنا ہے وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کتنا قرض جو ہے وہ لینا ہے گورنمنٹ سے آپ نے پانچ لاکھ لینا ہے دس لاکھ لینا ہے پندرہ لاکھ لینا ہے جتنا بھی لینا ہے تو اس کو خیال سے اب یہ ہم جا رہے ہیں اپلائی کرنے کی طرف اس کے لیے آپ انسٹرکشنز پڑھ لیں اب سب سے پہلی جو چیز ہے وہ آپ کی پاسپورٹ سائز فوٹو چاہیے پاسپورٹ سائز فوٹو آپ جب اپنی پرنٹ کرواتے ہیں یا موبائل سے بھی بنا سکتے ہیں اس میں کوئی ایشو نہیں ہے کنورٹ کر لیں اپنی نارمل فوٹو کو مطلب کندھوں سے نیچے تک تھوڑی سی اور سر کے تھوڑا سا اوپر تک اور دونوں کندھے جو یہ آنے چاہیے مطلب آپ کے چسٹ چھاتی سر کے تھوڑا سا اوپر اور کندھوں سے ادھر اور ادھر اور, ادھر اور ادھر اور اس کا بیک گراؤنڈ جو ہے وہ کلیئر ہونا چاہیے بیک گراؤنڈ وائٹ یا بلو ہو قومی شناختی کارڈ کی فرنٹ سامنے والا حصہ اس کا پیچھے والا حصہ تازہ ترین تعلیمی ڈگری اسناد آپ نے ابھی ابھی کون سی ڈگری مکمل کی ہے میٹرک انٹرمیڈیٹ بیچلر ماسٹر یا پی ایچ ڈی اس کے بعد ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ اگر آپ کا ریلیونٹ کام میں کوئی ایکسپیرینس ہے لائسنس ہے کسی تجارتی ادارے یا چیمبر کے ساتھ رجسٹریشن ہے آپ انجینئر ہیں تو آپ کا پی ای سی لائسنس ہوگا آپ ڈاکٹر ہیں تو پی ایم ڈی سی ہوگا اگر آپ لائر ہیں تو آپ کا بار کاؤنسل کا لائسنس ہوگا موجودہ کاروبار کی صورت میں متعلقہ چیمبر یا تجارتی ادارے یا یونین کی جانب سے قرض کی فراہمی کے لیے تجویزی خط اب آپ نے ہمیشہ یہ کہنا ہے کہ میں کوئی کاروبار نہیں کر رہا میں نے کاروبار نیا شروع کرنا ہے کیونکہ اگر آپ یہ کریں گے تو پھر آپ وہ چیمبر یا ادارے سے یا یونین کی جانب سے آپ کو کہیں گے جی خط لکھیں کہ واقعی اس بندے کو قرض کی ضرورت ہے درخواست شروع کرنے سے پہلے آپ کے پاس مندرجہ ذیل معلومات کا ہونا ضروری ہے آپ کا اگر نمبر نہیں ہے تو براہ کرم اس لنک پر رجسٹر کریں یا آپ نے ایف بی آر کے پیج پہ جا کے اپنا این ٹی این نمبر رجسٹر کر لینا ہے آپ اگر فائلر نہیں ہیں تو این ٹی این اپنے کاروبار کا رجسٹر کر لیں موجودہ پتہ پر آنے والے بجلی کے بل کا شناختی صارف نمبر آپ نے بجلی کا بل آپ نے کسی جگہ پہ دکان بنانی ہے تو اس کی کنزیومر آئی ڈی ہوتی ہے وہ آپ نے پٹ کرنی ہے وہ بل کے اوپر لکھی ہوتی ہے اور بجلی بل کا شناختی صارف نمبر اگر قابل اطلاق ہو پتہ پر آنے والے بجلی کا بل موجودہ دفتر اگر آپ کا دفتر ہے اگر دکان ہے تو ٹھیک ہے اسی کا دے دیں دفتر ہے کوئی تو اس کا دے دیں علیحدہ سے آپ کے نام رجسٹر کوئی بھی گاڑی ہے تو اس کی مکمل رجسٹریشن نمبر وہ بھی بتانا ہے اگر نہیں ہے تو چھوڑ دیں اب گاڑی کا مطلب یہاں پہ موٹر سائیکل بھی ہے کوئی بھی وہیکل کوئی بھی چیز اگر قریبی رشتہ داروں کے علاوہ کسی بھی دو افراد کے نام قومی شناختی کارڈ نمبر اور موبائل نمبر ہونا چاہیے آپ کے رشتہ دار نہ ہو بلڈ ریلیٹو ان کو کہتے ہیں خونی رشتہ دار بھائی بہن کوئی کزن مزن نہیں ہو سکتا تو دوسرے ریلیٹیوز ہو سکتے ہیں آپ کا دوست کوئی ہو سکتا ہے آپ کے ہمسائے کوئی بھی بندہ ہے تو دو بندے ہونے چاہیے نئے کاروبار کی صورت میں ماہانہ کاروباری آمدنی کاروباری اخراجات دیگر آمدنی کے تخمینے جبکہ مہیندہ کاروبار کی صورت میں حقیقی کاروباری آمدنی اور یہ ایک اگر آپ نے نیا کاروبار کرنا ہے تو اس کے لیے اسٹیمیٹ دیں گے تو اتنا ہے اور اگر آپ نے پرانا کاروبار ہے تو پھر آپ نے اس کی حقیقی جو آمدنی ہے کاروباری اخراجات ہیں اور جتنی بھی چیزیں ہیں وہ دوتانی دو ہیں اب اس کے لیے طریقہ کار کیا ہے کہ آپ نے سب سے پہلے سائن اپ کرنا ہے درخواست دینے کے لیے جس موبائل نمبر پر بینک آپ سے رابطہ کرے گا اس نمبر کا آپ کے نام پر اب یہ بہت غلطی کی ہے لوگوں نے آسان کاروبار اپلیکیشن کے ٹائم پہ یہ نہیں آپ نے کرنی مذکورہ بالا معلومات کی دستیابی کی صورت میں یہ درخواست مکمل کرنے میں کم سے کم پندرہ منٹ درکار ہوں گے مطلب یہ پندرہ منٹ کا پروسیجر ہے اور اس جب آپ فارم مکمل کر لیں گے تو اسے بعد میں آپ جمع کرانے کے لیے ڈرافٹ محفوظ کر سکتے ہیں مطلب آپ ہر انفارمیشن اپنی سیو کر لیں گے درخواست پر بہتر طریقے سے نظر ثانی کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ معلومات اپلوڈ کریں کاروبار کی فزیبلٹی رپورٹ پچھلے چھ مہینے کی بینک سٹیٹمنٹ مالی گوشوارے وغیرہ وغیرہ تو یہ چیزیں آپ کی جو آپ ریٹرن فائل کرتے ہیں یا اپنا گوشوارے جمع کراتے ہیں ایف بی آر کو ان کی ڈیٹیلز بینک کی سٹیٹمنٹ چھ مہینے کی فیزبلٹی رپورٹ کاروبار کی وہ اگر آپ نے کروائی ہے تو اس کا ہونا ویسے ضروری نہیں ہے سٹیٹمنٹ بھی اگر ہے تو ٹھیک ہے مطلب یہ ضروری نہیں چیزیں ہیں لیکن یہ آپ کے پروسیس کو تیز کر دیتی ہیں فارم جمع کرانے کے بعد آپ کی درخواست کا رجسٹریشن نمبر سکرین پر آئے گا اور آپ کے رجسٹرڈ نمبر پر ایس ایم ایس بھی آ جائے گا براہ کرم اس رجسٹریشن نمبر کو اپنے پاس محفوظ رکھیں کیونکہ یہ آپ کا اگلا ٹریکنگ نمبر ہوتا ہے جب آپ کی درخواست اگرے محلے میں بھیجی جائے گی تو آپ کو ایس ایم ایس موصول ہوگا تاہم آپ دیوان پروگرام کی افیشل ویب سائٹ پر بھی اپنی درخواست کا سٹیٹس چیک کر سکتے ہیں تو یہ ساری ہدایات ہیں ان کو پڑھے بغیر کچھ لوگ اندھا دھند اس کو کلوز کرتے ہیں اور شروع کر دیتے ہیں خدا کے لیے یہ آپ نے کام نہیں کرنا پہلے آسان کاروبار کارڈ کے لیے جو لون اپلائی کرتے تھے آپ اس میں سب سے زیادہ غلطیاں صرف ٹیکنیکل آئی ہیں کہ آپ نے کنڈیشنز نہیں پڑھی ہیں اور آپ نے ایسے ہی اپلائی کر دی اور بعد میں پتہ چلا کہ آپ پھنس چکے ہیں اور لوگوں کا کئیوں کا ایکسائز کا ایشو آ رہا تھا کئی لوگ جو ہیں وہ سم کی ویریفیکیشن میں پھنسے ہوئے تھے کئی لوگوں کا آ, نادرا ویریفیکیشن کا ایشو آ گیا تو یہاں آپ نے وہ غلطیاں نہیں کرنی ہیں تو یہ یہاں تک ہو گیا اس کے بعد ہم نے آگے پروسیڈ کرنا ہے اب یہ اس میں بینکس ہیں پانچ ادارے ہیں جو سپورٹ کر رہے ہیں اس کو پی ایم یوتھس لون پروگرام جو ہے یوتھ پروگرام میں جو بینکس پیسے دے رہے ہیں اب وہ ہیں بینک آف پنجاب ہے نیشنل بینک ہے عسکری بینک ہے حبیب بینک ہے اور بینک آف خیبر اب ان کی آگے ایکسٹینشنز ہیں کہ یہ کون سے ادارے ہیں یا کون سی فائنانسنگ انسٹیٹیوش انسٹیٹیوشنز ہیں یہ بینکس ہیں جو اس کو سپورٹ کریں گے تو اخوت اسلامک مائیکرو فائنانس اور نیشنل رورل سپورٹ پروگرام یہ بینک آف پنجاب کے انڈر ہے لیکن این آر ایس پی کا ہم نے پہلے دیکھی تھی ریسٹرکشنز کے کون کون سی ہیں وہ آپ نے ذہن میں رکھنی ہے رورل کمیونٹی ڈیویلپ پروگرام اور این آر ایس پی مائیکرو فنانس بینک نیشنل بینک کے انڈر ہے عسکری بینک قوت اسلامک بینک کے ساتھ کام کر رہا ہے حبیب بینک جو ہے وہ سیفکو مائیکرو فنانس کمپنی ہے اور بینک آف خیبر جو ہے یہ این آر ایس پی کے ساتھ کام کر رہا ہے تو یہ کنڈیشنز ہیں اپلائی کرنے کے لیے اس سے پہلے آپ کے پاس سارے سیکشنز کی معلومات ہونا ضروری ہے تب تک آپ یہاں پہ کام شروع نہیں کریں گے جب تک آپ کے پاس ساری انفارمیشن نہیں ہے مہربانی کرنی ہے آپ نے تو اٹ از مینڈیٹری ٹو فل دا ریکوائرڈ انفارمیشن ان آل سیکشن ود مارک اگر آپ کہیں پہ اسٹار دیکھ رہے ہیں کسی بھی ڈبے کے اوپر یا کسی بھی باکس کے اوپر تو اس پہ آپ اپنی ساری معلومات دینی ہے اس کو خالی نہیں چھوڑا جا سکتا یو کین سبمٹ یور سجیشنس فیڈ بیک کمپلینٹس ریگارڈنگ دا پرائم منسٹر یوتھ پروگرام اینڈ ایگریکلچر لون اسکیم ایٹ سٹیزن پورٹل ایپ سٹیزن پورٹل ایپ پہ جائیں وہاں پہ اپنی شکایات دے دیں تو سلیکٹ کریں گے اسپیسیفک یہ پی ایم وائی آئی پی اینڈ اے ایل ایس تو وہاں پہ شکایت کر دیں پلیز انشور ٹو فل سی این سیٹ این ڈی او بی کریکٹلی ایز دے ول بی ویریفائڈ بائی نادرا اب یہاں پہ بھی نادرا ویریفیکیشن ہونی ہے تو آپ نے اپنا سی این آئی سی نمبر اس کی ایشو ڈیٹ ایشو ڈیٹ تاریخ اجرا ہوتی ہے ایکسپائری ڈیٹ سے پہلے لکھی ہوتی ہے آپ کی ڈیٹ آف برتھ ہوگی پھر ایشو ڈیٹ ہوگی پھر ایکسپائری ڈیٹ ہوگی تو آپ نے یہاں پہ اپنی سی این آئی سی ایشو ڈیٹ لکھنی ہے شناختی کارڈ کے اجرا کی تاریخ یہاں پہ سی این آئی سی نمبر لکھیں گے یہاں پندرہ ڈیجٹ لکھا ہوا ہے مین آپ نے ڈیش بھی یوز کرنا ہے یہاں پہ دیکھیں سیمپل میں انہوں نے ڈیش بھی لکھے ہوئے دونوں اور یہاں پہ آپ نے ٹیئر سلیکٹ کرنا ہے یہ خیال سے کر لیجیے گا کہ یہ والا ٹیئر ون جو ہے یہ بغیر کسی سود کے ہے ٹیئر ٹو جو ہے یہ سود ہے پانچ پرسینٹ اس پہ اور ٹیئر تھری جو ہے اس پہ سات پرسینٹ سود ہے لیکن یہ سات پرسینٹ اس اماؤنٹ کا نہیں ہے یہ اینولی پھر اس پہ اپلائی ہوتا ہے مین یہ فلیکسیبل اماؤنٹ ہے یہ ہر سال کے قرض پہ لگتی رہے گی آپ کو تو بس یہ چیزیں ہیں جو آپ نے ذہن میں رکھنی ہیں آ, اس ویڈیو میں ہی, یہاں تک ہی رکھتے ہیں کیونکہ یہ ویڈیو لینتھی ہو رہی ہے نیکسٹ ویڈیو میں میں آپ کو اپلائی کرنے کا طریقہ اور رجسٹر کرنے کا طریقہ سمجھاؤں گا تو انشاءاللہ پھر ہم اس کو اپلائی بھی کریں گے تھینک یو ویری مچ جڑے رہیے میرے چینل کے ساتھ اگلی نئی ویڈیو میں آپ کو اس کے اپلائے کرنے کا طریقہ سمجھائیں گے تو اب تک اپنا خیال رکھیے گا اس کے ساتھ آپ سے گزارش ہے کہ میرا چینل ضرور سبسکرائب کریں بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفکیشن آپ کو ملیں اور ویڈیوز کو لوگوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ ان کو بھی اس سے فائدہ ہو تینکیو بری مچ